جب اس کی روح کو فرشتے قبض کر لیں گے, جب اس کی روح قبضے منظوری سے پرواز کر جائے گی, جب اس کے احباب, اس کے رشتہ دار, اس کے دوست, اس کے گھر والے, اس کے ماں باپ, اس کے باپ, اس کے چچا اور اس کے بھائی لوگ چار انگور چار دس کی زمین پر جب اس کو دفن کر کے چلے آئیں گے, تو میرا رسول فرماتا ہے, میرے نبی فرماتے ہیں, جو سبھی کی ٹوکری میں کوئی اور ¡Gracias!